تاریخ پر تاریخ مکمل نہیں کر سکتے تو شروع کیوں کرتے ہو؟ عوام کی دہائی، ایک اور تاریخ مل گئی۔ بی آر ٹی منصوبہ اب 2020 میں مکمل ہوگا، اگلے سال لوگ مستفید ہونا شروع ہو جائیں گے۔ خیبر پختونخوا حکومت ایک بار پھر اپنے دعوے سے ہٹ گئی۔ اب بی آر ٹی منصوبے کے لیے نئی ڈیڈ لائن سامنے آ گئی، جس میں کہا گیا ہے کہ یہ منصوبہ اب 2020 میں مکمل ہوگا۔ شوکت یوسف زئی نے کہا کہ 2 بلین روپے کا ریونیو اکٹھا کیا ہے۔ بی آر ٹی منصوبہ 58.8 بلین سے شروع کیا تھا، 49.4 بلین روپے کی منظوری دے دی گئی ہے۔ بی آر ٹی کا پہلا C1 56.8 کا تھا۔ بی آر ٹی میں ابھی تک 85% پیسے استعمال ہوئے ہیں۔ شوکت یوسف زئی نے کہا کہ منصوبے پر کام 87% ہوا ہے، اس کی لمبائی 28 کلومیٹر، فیڈر روٹس 68 کلومیٹر، جبکہ برج 13 کلومیٹر ہے۔ اگلے سال منصوبے سے لوگ مستفید ہونا شروع ہو جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ 30 سٹیشنز فائنل ہو رہے ہیں، جبکہ 10 سٹیشنز میں سیڑھیاں لگائی جا چکی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ بی آر ٹی کے پیسے ہم نے ڈالرز میں نہیں بلکہ پاکستانی کرنسی میں دینے ہیں۔